بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی پیارے دوستو, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں حافظ وسیم. آج کی ویڈیو میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ کس طریقے سے اپنے چینل کے جو سبسکرائبر, جو آپ لوگوں نے 1000 جو سبسکرائبر ہیں اور 4000 گھنٹے جو آپ نے پورے کرنے ہوتے ہیں, وہ آپ کس طریقے سے جو ہے وہ چیک کر سکتے ہیں. تو چلو پیارے دوستو, سب سے پہلے ہم نے یہاں پہ سائیڈ پہ آپ کا جو ہے وہ لوگو نظر آ رہا ہوتا ہے, اس کے اوپر آپ لوگوں نے یور چینل پہ کلک کر لینا ہے. اس کے بعد یہاں پہ کسٹومائز چینل کی ایک آپشن آپ کے سامنے شو ہو رہی ہوگی, آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ کلک کر لینا ہے. کلک کرنے کے بعد اب یہ آپ کو یوٹیوب اسٹوڈیو میں جو ہے وہ لے آیا ہے. یوٹیوب اسٹوڈیو میں ہی آگے ہم نے جو ہے وہ چیک کرنے ہیں. یہاں پہ ایک ڈیش بورڈ ہے, کافی سارے دوست جو ہے وہ یہاں سے سبسکرائبر چیک کرتے ہیں. تو یہاں پہ فار ایگزامپل جو ہے وہ آج وہ دیکھتے ہیں واچ ٹائم ان کا جو ہے وہ 10 گھنٹے ہے, تو کل دیکھیں گے تو وہ جو ہو سکتا ہے وہ واچ ٹائم کم ہو کے 8 گھنٹے ہو جائے. تو یہاں پہ وہ پریشان ہو جاتے ہیں, یار پتہ نہیں یوٹیوب ہمارا جو واچ ٹائم ہے وہ کیوں کم کر رہا ہے. تو یہاں پہ پیارے دوستو آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ لاسٹ 28 دن کی سمری یہاں پہ ہوتی ہے, تو اس کو آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ آپ کی لائف ٹائم کا جو ویوز ٹائم ہے, واچ ٹائم ہے, وہ یہاں پہ شو نہیں ہوگا. سبسکرائبر تو آپ کے لائف ٹائم پہ یہاں پہ شو ہوں گے چینل انالیٹکس میں, ٹھیک ہے جی, لیکن جو واچ ٹائم ہے وہ یہاں پہ شو نہیں ہوگا. اسی طرح ویوز بھی آپ کے کم زیادہ ہوتے رہیں گے پچھلے 28 دن میں جتنے ہوں گے اس حساب سے. اب آپ نے جو ہے وہ ایگزیکٹ کہاں سے چیک کرنے ہیں, اس کے لیے آپ لوگوں کا یہاں پہ مونیٹائزیشن, یہاں پہ ڈیش بورڈ ہے, ڈیش بورڈ کے اسی لائن میں یہاں پہ آپ کے سامنے یہ مونیٹائزیشن کی ایک آپشن ہے, اس کے اوپر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد یہاں پہ جو سبسکرائبر آپ کے شو ہوں گے اور جو واچ ٹائم آپ کا ہوگا وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہوگا, جو آپ کے چینل کا ٹوٹل ہے. یہاں ڈیش بورڈ میں جو آپ کے سامنے شو ہو رہا ہے وہ صرف 28 دن کا ہوتا ہے. آپ نے اگر اپنے چینل کا لائف ٹائم جو آپ کا سبسکرائبر اور واچ ٹائم ہے وہ آپ یہاں سے چیک کرو گے. اور یہاں پہ آپ کو میں ایک اور چیز بتاتا چلوں, کیونکہ یہ چینل میں نے نیا جو ہے وہ شروع کیا ہے اور یہ انشاءاللہ جو یوٹیوبر نیو یوٹیوبر ہیں ان کو جو ہے وہ کافی ہیلپ فل ہوگا. میں آپ کو یہ اس چینل میں مکمل چیزیں یوٹیوب کو کس طریقے سے بناتے ہیں, کس طریقے سے گرو وغیرہ کرتے ہیں اور کس طریقے سے آپ لوگ چھوٹی چھوٹی پرابلم سے بچ سکتے ہیں, کاپی رائٹ سے بچ سکتے ہیں, وہ ساری چیزیں یہاں پہ اپلوڈ کر دوں گا آہستہ آہستہ. اب یہاں پہ نوٹیفائی مائی وین آئی ایم ایلیجیبل, کہ جب میرے 1000 سبسکرائبر ہو جائیں گے اور 4000 گھنٹے ہو جائیں گے, اگر آپ اس کو کلک کر دیں گے, یس کر دیں گے, تو یوٹیوب کی طرف سے آپ کو ایک ای میل آ جائے گی جس سے آپ کو جو ہے وہ پتہ چل جائے گا کہ آپ کا واچ ٹائم وغیرہ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے. پیارے دوستو, تو یہ تھی ہماری آج کی شارٹ سی ویڈیو. امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی. ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, تاکہ اس طرح کی مزید اپڈیٹس جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں. ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.